اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم موجود ناظرین، میں سن میزبان فیصل اظہر اتھو تقریر کشمیری نیوز۔ اج اسا ڈڈیال احتجاج موجود ہاں، جسا کہ قبل مقتلوب نا قتل ہویا سی ہے، ٹھیک ہے۔ مزید سارے تیک بھائی موجود ہیں جنہ تعلق کٹھاڑ نال ہے، تو قبل مطلوب بھی کٹھاڑ نہیں سی ہے۔ اچھا، انہوں کو مزید اس واقعے کے حوالے نال جاننے کی اسا کوشش کر رہے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ عتیق بھائی، تسا اس واقعے کے حوالے نہ تھوڑا جہا دسی اڑو کہ یہ واقعہ کس طرح پیش واقعہ؟ جی بالکل فیصل بھائی، یہ جڑا واقعہ ہے نا سنگی پتا کہ قبل مطلوب جس کی ایک درندہ صفت انسان بے دردی نال زیادتی کرنے سے بعد قتل کیتا، یہ واقعہ پچھلے مہینے نہیں 8 تاریخ پیش آیا۔ بچی اپنے گھر سے نکلی یا بازار نے طرف کچھ چیزاں کنہیں واسطے اور واپس جڑا نا وہ کار نہیں پہنچی، کار والے اس کی لوڑنا سٹارٹ کیتا تو وہ بچی نہیں ملی سکی۔ اس تو بعد انہیں متعلقہ اتنے ڈڈیال پولیس اسٹیشن درخواست دیتی ہے، اطلاع دیتی ہے، اس تو بعد پولیس والے اور کرنے مسلسل جڑا نا اس کی لوڑنے رہے، بچی نہیں ملی سکی۔ پھر اس تو بعد 5 روز گزری گئے، آخر کار پھر ڈڈیال پولیس کی کافی تک دو سو بعد جڑا پتہ چلیا اور ڈڈیال جڑا پولیس مجرم کی گرفتار کیتا۔ گرفتار کرنے سے بعد اس نے کل پوچھا نے اس خود نال ہوئی تھا اقرار بھی کیتا کہ میں قتل کیتی ہے، اور اس تو بعد جائی کے نال اس اتھو لاش دسی اور لاش جڑا پھر پولیس والے اور اتھے نے بنیا اور انہوں نے کار والے بنیا اتھو چاہیے، اور اس تو بعد آدھی ہے نا ہسپتال ہی اساں اس کیس پر کافی اصل مذمت کرنے اور آج اتنا سنتا کسی کے مظاہرہ ہو رہا اس ٹائم جس نے اساں نے ہر علاقے چو بندے شامل ہوئے، اور تکی سکنے ہیں کہ اگر آج اساں نے کٹھار نے اندر یہ واقعہ پیش آیا، کل کسی جگہ بھی واقعہ پیش آئی سکنا ہے۔ اگر آؤ آخنے ہونے کہ ماں بہنانیاں عزت ساری سانجیاں ہونی آئی ہیں، اگر آج اسانیا اتنا کٹھاڑی سے واقعہ ہونا تو کل کسی اور جگہ بھی ہو سکنا، اگر آج اساں اس نے پر آواز نہ اٹھاسا تو سوچی کنو کہ کل اساں نے بھی ماں بہنانی عزت محفوظ نہیں ہے۔ تو اس موقع پر اساں کی چاہیے نا کہ ہر بندے کی آواز اپنے اپنے جگہ اٹھانی چاہیے اور اپنا اپنا حساب بننا چاہیے جس طریقے نال ہو سکے۔ اگر اس مظاہرے اس دھرنے میں شامل ہو سکنے ہو تو یہ دھرنا اس ٹائم ڈڈیال نے اندر موجود ہے، آج 7 تاریخ ہے، اور یہ اس ٹائم تک ہی سکنے کہ اتنے بے شمار تعداد جس نے جسنیا ماں بہن بچیاں بھی موجود ہیں اور سارے نال اور بے شمار اتنے نے آس پاس نے بھائی بھی موجود ہے، اور یہ جڑے غیر ریاستی بندے اتنے اصل ڈڈیال نے اندر سارے کشمیر نے اندر معاشرے کی خراب کرنے پہ، جیسا کہ اگر تم سنتا بھی ہے کہ 70-80% جڑا غیر ریاستی لوگوں نے اتنا مجرم یہ سارے جرائم ہے، ٹھیک ہے، جتنے بھی کیس اصل نے کوئی بھی ہونا تو جلا پتہ چلنا غیر ریاستی آ، تو اس تو کیا ثابت ہوا کہ یہ اصل ماحول کی خراب کرنے پہ غیر ریاستی لوگ۔ تھوڑا جہا اس حوالے نال دسو کہ اج تو 7-8 سال پہلے میں ایک قتل ہے جڑا ایک ٹھار نے مقام پر ہویا سی، اس نے حوالے نال تھوڑا جہا دسو۔ جی بالکل، فہیم منگا نا ایک بچہ سا جو کہ سکول وچ واپس کرنی طرف چاہی رہا سا، تو ایک بندہ سا اس کی اتھوں چیا گڈی وچ بایا سا اور جانے رستے کوٹلی نے سر طرف جانے اس بچے کی ماری اڑیا سا، اور وہ آیا کہ بچہ کافی جلد جڑا نا دریافت ہوئی گیا، اس نے ایک بندہ جڑا نا اتھوں رپورٹ لبھی ہے، تو پھر اس تو بعد یہ کہ جلدی اس کی پتہ چلی گیا کہ بچہ کتھے آ کیا ہویا اس نے کس طرح کیس ہویا سارا۔ تو یہ ہے کہ اس بچے نا بھی کیس جس طرح لوگوں نے آج اتنا جذبہ سا لوگ گٹھے ہوئے اس سے، اس طرح اس ٹائم بھی گٹھے ہوئے سے، بہرحال وہ بہرحال اس نے کوئی نتیجہ نہیں نکتایا، 8 سال تو بعد بھی وہ آج مجرم جس طرح بھی وہ زندہ آیا اس کی کوئی سزا نہیں ہو سکی۔ اساں یہ مطالبہ کرنے ہیں گورنمنٹ اگے بھی کہ مختلف اداریاں اگے بھی یہ مطالبہ کرنے ہیں کہ قانون نے اندر رہی کہ اگر ایک مجرم نال ہوئی کہ جی لاش بھی برآمد کرانا آیا اور اقرار بھی کرنا آیا، پھر اس تو بعد 8 سال گزری جانتا اس کی کوئی سزائے موت نہ دیتی جائے تو پھر غلط چیز ہے کہ یہ اساں نہ تکی سکنے ہیں کہ اگر ایک چیز ہے کہ آج در گزر کرنے ہیں تو کل یہ اور واقعے ہونے، اگر آج بال فرض اگر یہ واقعہ جرا قبل مطلوب والا ہے اگر یہ آج در گزر ہوئی جانا آیا نا تو پھر سمجھی کنو کہ کسے ہی بندے نہیں، چاہے کشمیر نے کسی کونے چاہے کسی ماں بہن بچی نہیں عزت محفوظ نہیں ہے۔ تھوڑا جہا ڈیتھ بادری نے والے نال دسی اڑو کہ وہ کڑی جگہ ملی سی ہے؟ ڈیتھ بادری بھی بالکل انہوں نے کرنے نزدیک بن روڈ ہے، تو روڈ سے تقریباً 100-150 گز جرا نا فاصلے چ اس تھی پتہ اس لیے کافی جنگل پہ چکے بوٹی سی اس اتھے وچ سٹی ہوئی، تو 5 روز تھی پتہ کہ جلا باڈی اس طرح پہ ہی رہا تو اس نال کیا ہوئی جانا آیا، یہ تو بہتر سمجھنے ہو کہ وہ کس حالت ہوئی اسی تو اندازہ لائی سکنے ہو کہ اس نال کیا ہویا اسی، تو اسے پتہ سے جنگل وچ مختلف چیزاں بھی ہونی ہیں، تو بس انسان کی باڈی سے باہر رہی نہیں سکنی، تو باڈی برآمد کرنے سے بعد اسی ہسپتال لے چاہتا نے جو کچھ ہسپتال اندر رپورٹاں وغیرہ آیا وہ کرنے سے بعد پھر بچی کی جرا دوسرے روز صبح
اپنے قبرستانی دفنایا؟ کچھ اے گل دسنے بندے کہ اس نے پر تذاب پھینکیا گیا قتل کرنے تو بعد، اس حوالے نہ اگر تساں کو کوئی انفارمیشن ہے تو تھوڑا جائے بھائی؟ اس بارے وچ انفارمیشن نہیں ہے ہمارے کول، کیونکہ اے یا تے تساں کی جس ہے پولیس والے وہ دسی سکنے، یا پھر متعلقہ گھر والے دسی سکنے، یا پھر جی رپورٹاں یا ڈاکٹر نے وہ دسی سکنے، کیونکہ وہ آخنے ہونے کہ جتنی منہ اتنی گلیں بھی ہیں، کیونکہ یہ واقعہ جس ٹائم ہویا سا اس ٹائم میں آج یہ بھی چیز اتنا آخنا جانا ہے کہ لوگ اساں ایک دوسرے پر تنقید بڑا جلدی کرنا سٹارٹ کری کہ بلا وجہ کسی پر الزام لانا سٹارٹ کری کہ نہیں، تو جس طرح بچی نہ واقعہ ہویا تو اس طرح انہوں نے گھر والے پر کافی زیادہ الزام لگے کہ یہ واقعہ ہویا اسی بچی اس طرح ہوئی اسی اس طرح ہوئی اسی، تو یہ چیز ہرگز نہیں کرنی چاہیے ہے، تو اس چیز سے بھی تھوڑا جا خیال کرے کرو کہ اگر کوئی واقعہ ہو جانا یا تو اس نہ مذاق نہ بناؤ، تو بلا وجہ کسی پر ستومتا نہ لاؤ، کیونکہ یہ غلط چیز ہے، تو تھی ہوں پتا پنج دنوں سے بعد آج بچی ملی سی لے تو اس نے اس نال کیا ہوا ہو سا جی؟ ناظرین اس تو مزید جلے ہیں کیا باقی چیزاں جڑیاں وہ بھی تسان کی دسنے ہیں جی۔